بلاول صاحب بھی آ رہے ہیں نیا صاحب سے مشورے کر کے کہ کس طرح جو ہے اسموتھلی یہ گورنمنٹ جو ہے ہم چلائیں, سال چلائیں, چھ مہینے چلائیں, ڈیڑھ سال چلائیں. تو آپ کو لگتا ہے جلدی الیکشن ہو سکتے ہیں؟ ارلی الیکشن بھی ہو سکتے ہیں, اور ارلی الیکشن میرے خیال میں اگر مجھ سے پوچھا جائے میں تو کہتا ہوں کہ نہیں, فی الحال جو ہے نا تھوڑا سا حالات کو ٹھیک کر کے اور ایک سال, کم از کم ایک سال تو لگائیں.